نبی رحمت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تین چیزیں ایسی ہیں جس پہ میں محمد عربی اللہ کی قسم اٹھاتا ہوں۔ سب سے پہلے میرے مصطفیٰ نے فرمایا، میں اس بات پہ قسم اٹھاتا ہوں اللہ تعالیٰ کی کہ جو بندہ اللہ کی راہ میں خرچ کرتا ہے اس کا کبھی مال کم نہیں ہوگا۔ آپ اللہ کی راہ میں خرچ کرنے والا، بانٹنے والا مزاج بنائیں، اس بات پہ قسم میرے مصطفیٰ اٹھا رہے ہیں کہ تمہارا کبھی مال کم نہیں ہوگا۔ اور اس کی بے شمار مثالیں بھی ملتی ہیں کہ جو اللہ کی راہ میں خرچ کرنے والے ہوتے ہیں وہ کبھی غریب نہیں ہوتے، کبھی غربت نہیں آتی، اللہ انہیں رزق حلال اور پھر وافر مقدار میں عطا فرماتا ہے۔ تو سب سے پہلی بات، میرے مصطفیٰ کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تم اللہ کی راہ میں خرچ کرنے والے بن جاؤ، اس بات کی گارنٹی میں دیتا ہوں، اللہ کی قسم اٹھاتا ہوں کہ تمہارا کبھی مال کم نہیں ہوگا۔ اور دوسرا، میرے کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، اگر کوئی تمہارے ساتھ زیادتی کرتا ہے، اگر کوئی تمہارے ساتھ ظلم کرتا ہے اور تم اس سے بدلہ لینے کی طاقت رکھتے ہو لیکن اللہ کی رضا کے لیے تم درگزر کر جاؤ، تم معاف کر دو، تو اس بات پہ بھی میں محمد عربی اللہ کی قسم اٹھاتا ہوں کہ تمہاری کبھی عزت کم نہیں ہوگی، اللہ تمہیں اور عزتوں سے نوازے گا جب تم درگزر والا مزاج بنا لوگے۔ تیسری بات، میرے مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ ارشاد فرمائی کہ جو بغیر ضرورت کے لوگوں سے سوال کرتا ہے، مانگتا ہے بغیر ضرورت کے، تو اس بات پر بھی میں محمد عربی اللہ کی قسم اٹھاتا ہوں کہ اللہ اس کے لیے محتاجی کا دروازہ کھول دے گا۔ پھر وہ مانگتا ہی رہے گا، کبھی یہاں سے مانگے گا، کبھی وہاں سے مانگے گا، کبھی اس در سے مانگے گا، کبھی اس در سے مانگے گا، اللہ اس کے لیے محتاجی کا دروازہ کھول دے گا۔ اس پہ بھی قسم میرے مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اٹھا رہے ہیں۔ تو یہ تین باتیں ہیں کہ جس پہ میرے مصطفیٰ نے قسم اٹھائی ہے۔ سب سے پہلی بات یہ ارشاد فرمائی کہ جب تم اللہ کی راہ میں خرچ کرو گے، اس پہ میں محمد عربی اللہ کی قسم اٹھاتا ہوں، تمہارا کبھی مال کم نہیں ہوگا۔ جب تم کسی کو معاف کر دیتے ہو، معاملات پہ درگزر کرنا سیکھتے ہو، چھوٹی چھوٹی بات پہ جھگڑا نہیں بناتے، تو میں محمد عربی اس بات پہ بھی اللہ کی قسم اٹھاتا ہوں، اللہ کبھی تمہاری عزت کم نہیں ہونے دے گا، اللہ تمہیں اور عزتوں سے نوازے گا۔ اور تیسرا فرمایا، جب تم کسی کے آگے سوال کرو گے بغیر ضرورت کے، تو اس پہ بھی میں محمد عربی اللہ کی قسم اٹھاتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ تمہارے لیے جو ہے وہ محتاجی کے دروازے کھول دے گا، پھر تم سدا مانگتے ہی رہو۔